السلام علیکم دوستو، تو آج کے ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ جب بھی آپ اپنا ایڈورڈز جو ہے اکاؤنٹ کھول لیتے ہیں گوگل کا ایڈورڈز اکاؤنٹ، تو آپ کو گوگل کی طرف سے $45 یعنی $45 پریمیم مل جاتے ہیں۔ تو بہت سارے لوگ جو ہے پوچھتے ہیں کہ ہم کس کو کس طریقے سے یوز کر سکتے ہیں، اس کو وڈرا کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو جی ہاں بالکل، اگر جب آپ وہ پیسے یعنی وہ $45 آپ کو تب ملیں گے جب آپ جو ہے پہلے $45 کا جو ہے ایڈ چلائے یوٹیوب پر، ساری گوگل ایڈورڈز پر۔ یعنی اگر آپ جو ہے $45 کی جو ہے ایڈ چلا لیتے ہیں، ایڈ کمپین یعنی رن کرتے ہیں، تو جب آپ $45 خرچ کرتے ہیں گوگل ایڈورڈز پر جو، تو پھر وہ آپ کو $45 جو ہیں وہ دے دیتے ہیں، اور اس کو بھی آپ وڈرا نہیں کر سکتے۔ وہ بھی اسی پر بھی آپ نے جو ہے کمپین چلانا ہوگا، آپ نے کسی بھی ویڈیوز وغیرہ کی پروموشن کرنی ہوگی گوگل ایڈورڈز پر، تو اس لیے اس کو جو ہے آپ جو ہے وڈرا نہیں کر سکتے۔ تو امید کرتے ہیں چھوٹے سے ویڈیو کو پسند ہے، ویڈیو پسند ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجیے، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ایک سبسکرائب کو ضرور بھی ضرور دبائے، بالکل فری ہے، ایک بھی اس کا پیسہ نہیں لگتا۔ تو ابھی اسے کرنے کے لیے اس کو ضرور بھی ضرور پریس کریں۔ تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ میرے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔